شخصیات کے لیے. قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید لا يحب اللہ الجہر بسوء من القول الا من ظلم. اونچی آواز میں کوئی ایسی بات جو کسی کو ناگوار گزرے وہ اللہ کو پسند نہیں ہے مگر یہ کہ جس پہ ظلم ہوا ہو وہ اونچی آواز میں بات کرے چاہے کسی کو ناگوار گزرے اللہ کو پسند ہے. پاکستان ایک مدت سے محبان آل محمد کے لیے آزمائش گاہ ہے اور یہاں مسلسل ہماری نئی نت اور طرح طرح کی آزمائشوں میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. موجودہ حالات آپ سب کے پیش نظر ہیں. میں شکریہ ادا کروں گا جناب سم نفی صاحب کا جنہوں نے آج میزبانی فرمائی اور تمام جماعتوں اور تمام شخصیات کو زحمت دی. میں آپ سب کا نوکر ہوں, میں آپ سب کا خادم ہوں اور میں آپ سب کے تصور میں سب کے ہاتھ چومنے کے لیے اس وقت اپنا تصور کر رہا ہوں. میں آپ سب کا دستگوش ہوں, نوکر ہوں پوری ملت کا. اس وقت ایک مسافرت کی وجہ سے شہر سے باہر ہونے کی وجہ سے حاضر نہیں ہو سکا. ملک کی حالات آپ کے پیش نظر ہیں اور یہ جو ایف آئی آروں کا سلسلہ ہے, یہ جو تکفیریوں کا ایک سال گزشتہ آپ سب نے مل کر ہم سب نے مل کر انہیں ناکام بنایا تھا. یہ چاہتے ہیں پاکستان میں فرقہ واریت پھیلے, لیکن پچھلے سال بھی روڈوں پہ چوکوں پہ نکلے اور انہوں نے گالیاں دیں اور الحمدللہ آپ کی حکمت عملی آپ لوگوں کی سمجھداری سے پوری قوم کی معاملہ فہمی سے علماء کرام دانشمندان آزاداران اور ماتمی حلقوں نے اور ماتمی اور عزائی اداروں نے جو سمجھداری کا ثبوت دیا اس دفعہ پھر انہوں نے چہرے ضرور بدلے ہیں, پچھلے سال والے نظر نہیں آ رہے لیکن نئے چہروں کے ساتھ پرانے تکفیریوں نے پھر سے وہ شرارتیں شروع کی ہوئی ہیں. میں آج کے اجلاس میں دو باتیں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ کہ جو ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہیں جو قطعنیں لگائی جا رہی ہیں اس کے لیے ایک منظم لائحہ عمل کی ضرورت ہے جس میں ہمیں قانون دانوں کے ساتھ بھی بیٹھنا ہوگا. ہمیں وکلا اور ماہرین قانون سے بھی مشاورت کے عمل کو بہتر کرنا ہوگا. دوسری بات یہ کہ اگر آج ہم اپنے اصولوں سے اپنے عقائد سے ہاتھ اٹھا لیں گے اور یقیناً نہیں اٹھا سکتے اور ہم وہ دن اپنی زندگی میں نہیں بلکہ اپنی نسلوں میں بھی ایک لمحے کے لیے نہیں برداشت کرتے کہ جس سے ہمارا کوئی ہمارے اصولوں سے ہاتھ اٹھانے کی بات ہو, تو اگر ہلکا پھلکا بھی ہم نے کوئی ایسا کام کیا جس سے, تو اس کے لیے ہمیں قربانیاں دینی ہوں گی. میں ریاستی حکومتی اور کچھ سیاسی اور کچھ مذہبی شخصیات کے کہنے پر ایک دو دن زیادہ سے زیادہ مؤخر کر رہا ہوں. اگر انہوں نے ہمارے حوالے سے یعنی قومی حوالے سے اور خاص طور پہ جو لاہور میں ایف آئی آر ہوئی ہے اس حوالے سے اگر انہوں نے کوئی مناسب اور معتدل اور معقول رستہ نہیں دیا تو پھر ہم یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آئی جی پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب ہمیں بتائیں کہ ہمیں پنجاب کے کون سے شہر میں گرفتاری دینی ہے. تو پھر میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ مجھے جیل تک پہنچانے کے لیے اگر آ سکیں تو بہت اچھا ہوگا, ورنہ میں اکیلا اپنے ایف آئی آر کے اوپر گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں. اجلاس کے ذریعے
और हमारे जिम्मेदारान माहौल को बेहतर करेंगे, और अगर खुदा न खास्ता वो ये नहीं करना चाहते तो फिर हम तो पैदा ही कुर्बानियों के लिए हुए हैं, हम पैदा ही अपनी हमें शहादत और असारत दोनों अहले बैत से विरासत में मिली है, हम या शहादत या असारत या अमन अमान, तो तीनों ऑप्शन है, या अमन अमान रखिए या हमें शहादत तक पहुंचा दीजिए या हमें असारत तक पहुंचा दीजिए, हम तीनों के लिए आमादा है। आपके लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ गो कि इमाम जमाना हमारे नाज नासे और मददगार रहे और आज का इजलास सूद मद हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका एक मरतबा फिर। बहुत शुक्रिया क़िबला उकाबा और जज़्ल इस्लाम अल-मुस्लिमीन अल्लामा शहंशाह हुसैन ना कोई खिताब फरमा रहे थे। यकीनन ऐसे वक्त में पूरी कौम उनके साथ है, और ख़ुसूसन ये नुमाइंदा इजलास और जितने भी यहाँ नुमाइंदे अंजुमनों के मुख्तलिफ ट्रस्टीज़ मुख्तलिफ तनजीमों के मौजूद हैं, यकीनन वो इस नारे से इस बात की आमादगी का इज़ाहिर करेंगे कि हम सब उन उलमा कराम उन शुरा कराम के साथ हैं कि जिनके खिलाफ तकफीरी अनासिर बरसरे पैकार हैं। साहब से मतलब।